हमारी दावत और तहरीक। हुस्नुल बनना शहीद। हम चाहते हैं कि अपना मकसद खोल कर पेश कर दें, अपना तरीक़ेकार पूरी तरह वाज़ेह कर दें और लोगों के सामने अपनी दावत इस तरह रखें कि ना उसमें कोई पेचीदगी हो और ना इबहाम। वो सूरज से ज़्यादा रोशन, सहर से ज़्यादा ताबनाक और निस्फ़ुन नहार से ज़्यादा दरख्शां हो। हमारी दावत निहायत साफ़ सुथरी और पाकीज़ा दावत है। वो शख्सी आरजुओं से पाक, माद्दी फ़ायदों से बेनियाज और अग़राज़ व ख्वाहिशात की ग़ुलामी से बहुत बुलंद है। वो शुरू से ही इन ख़ुतूत पर चल रही है जो हक़ ताला ने दायान हक़ के लिए मुतय्यन कर दिए हैं। क़ुल हाज़िही सबीली अदऊ इलल्लाहि अला बसीरतिन अना व मनित्तबअनी व सुब्हानल्लाहि व मा अना मिनल मुशरिकीन। चुनाचे लोगों से हम कुछ नहीं मांगते, न हम दौलत मांगते हैं, न कोई वजाहत या क़द्र मंजिलत चाहते हैं। हमें ना किसी सिले की तमन्ना है और ना किसी शुक्र व सपास की ख्वाहिश। हमारा अज्र तो वही मालिक देगा जिस खालिक ने हमें पैदा किया है। जज्बे बेताब। हमारी कौम को जानना चाहिए कि वो हमें अपनी जानों से ज़्यादा अजीज़ है। ये रूहें तो इस आरज़ू में जीती हैं कि उसकी इज़्ज़त व नामूस पर फ़िदा हो जाएं। वो अपनी जानों पर खेल कर उसके शरफ़, उसकी इज़्ज़त, उसके दीन व मज़हब और उसके अरमानों की कीमत अदा करें। यही जज्बा है जिसने हमें इस राह का दीवाना बना दिया है। ये जज्बा हमारे रगों पै में सरायत कर गया है, दिलो दिमाग पर छा गया है और जज्बात व एहसासात पर हावी हो गया है। चुनाचे अब आंखें उमड़ी पड़ती हैं और बिस्तर कांटों की तरह चुभते हैं। आखिर ये क्यों कर मुमकिन है कि ये आंखें कौम को हलाकत के नरगे में तड़पते और जाते देखें और फिर हम ज़िल्लत के आगे हथियार डाल दें, रुसवाई पर राज़ी हो जाएं और यासो नाउमीदी के आगे सर झुका दें? हम अपने लिए जितना करते हैं इससे कहीं ज़्यादा औरों के लिए करते हैं। मेरे दोस्तों, यकीन रखो हम आप ही के हैं, किसी और के नहीं, और हम कभी आपके बदख्वाह नहीं हो सकते। खुदा ही का एहसान है। हम किसी पर कोई एहसान नहीं धरते और ना अपनी नेकियों पारसाई का दावा करते हैं। हमारे सीनों में जो एहसासात हैं उनका अंदाज़ा इस आयत पाक से हो सकता है। बलिल्लाहु यमुन्नु अलैकुम अन हदाकुम लिल ईमानी इन कुंतुम सादिकीन। बल्कि अल्लाह तुम पर अपना एहसान रखता है कि उसने तुम्हें ईमान की हिदायत दी, अगर तुम वाकई अपने दावे ईमान में सच्चे हो। हमारी कितनी तमन्ना होती है अगर कहीं तमन्नाएं कारगर होती कि ये दिल सीनों से बाहर आ जाते और हमारे भाई देख लेते कि उनके लिए हमारे दिलों में खैर ख्वाही, इखलास, दर्दमंदी और जानसूजी के सिवा क्या और भी कुछ है? और क्या ऐसा नहीं है कि अपनी इस ज़बूं हाली पर हमारे दिलों पर एक दागे गम के सिवा कुछ भी नहीं? मगर हमारे लिए यही क्या कम है कि अल्लाह इन बातों से वाकिफ़ है, मदद उसी के हाथ में है और तौफीक देने वाला परवरदिगार वही है। दिलों की ज़बान और जहनों की कुंजी उसी के हाथ में है। जिसे वो हिदायत दे उसे कोई ख़तरा नहीं और जिसे वो गुमराह रखे उसका कोई रहनुमा नहीं। वो हमारे लिए काफ़ी है, वो बेहतरीन सरपरस्त है। बिलाशुबह वो अपने बंदे के लिए काफ़ी है। 4 तरह के लोग। हमारी उस दावत के जवाब में 4 रवैयों में से कोई एक ही रवैया इख्तियार किया जा सकता है और हर रवैये के मुनासिब हाल हमारा भी एक मशवरा और एक मौक़िफ़ होगा। अहले ईमान। अगर कोई शख्स हमारी दावत को समझ चुका है, हमारी बातों से इत्तिफाक रखता है, हमारे उसूलों से वो मुतासिर है और इन्हीं को खैर व बेहतरी की कुंजी समझता है, नीज़ उसके दिल को यकीन की ठंडक हासिल है और जहन लज्जत इत्मीनान से बहरेमंद है, तो ऐसे शख्स को हम दावत देंगे कि वो जल्द से जल्द आकर हमारे साथ शामिल हो जाए, हमारे साथ मिलकर काम करे कि इस तरह राह हक़ में खिदमत अंजाम देने वालों की तादाद में इजाफ़ा हो और अहले दावत की आवाज़ पुरअसर हो। वरना ऐसे ईमान के क्या मानी जो वलवलाए शौक़ और जोश अमल से बेताब न कर दे। ऐसे अक़ीदे से क्या हासिल जो किरदार और जज्बे ईसार से सरशार न कर दे। अव्वलीन मोमिनीन जिनके सीने अल्लाह ताला ने हिदायत के लिए खोल दिए थे, उनका यही हाल था। उन्होंने अंबिया अलैहिमुस्सलाम की पैरवी की, उनके पैगामात पर ईमान लाए और राह खुदा में जी जान से कुर्बान हो गए। बिलाशुबा वो खुदा के यहाँ अजर अजीम से हमकनार होंगे और बाद में जितने लोग भी उनकी राह अपनाएंगे उनके सवाब में शरीक होंगे, ताहम उनके खुद के सवाब में कोई कमी नहीं होगी। तरद्दुद के शिकार। अगर कोई शख्स तरद्दुद व तज़ब्ज़ुब का शिकार है,
حقیقت اس کی نگاہوں سے اوجھل ہے اور ہماری باتوں میں اسے اخلاص یا افادیت کی کوئی جھلک نظر نہیں آتی ہے تو اسے ہم تحریک سے وابستہ ہونے کی دعوت نہیں دیں گے، البتہ یہ مشورہ ضرور دیں گے کہ وہ قریب سے ہمیں دیکھے اور دور و نزدیک سے ہمیں سمجھنے کی کوشش کرے، وہ ہماری کتابوں کا مطالعہ کرے، ہماری مجلسوں میں شریک ہو اور ہمارے بھائیوں سے ربط رکھے، انشاءاللہ وہ جلد مطمئن ہو جائے گا۔ انبیاء علیہم السلام کے پیرووں میں جو لوگ تردد کا شکار ہوتے تو ان کی یہی صورت ہوتی تھی۔ منفعت کے غلام، اگر کسی نے یہ طے کر لیا ہے کہ وہ اس وقت تک ہمارا ساتھ نہ دے گا جب تک اسے کسی منفعت کی توقع یا مال غنیمت کی امید نہ ہو، تو اس سے ہم کہیں گے کہ ذرا درد مندی سے کام لو، ہمارے پاس تو کچھ نہیں ہے، البتہ اگر اخلاص سے کام لوگے اور نیک نیتی کو راہ دوگے تو اللہ تمہیں بہت دے گا، وہ اپنی جنت سے نوازے گا اور نعمتوں سے نہال کر دے گا، ورنہ ہم تو گمنام اور نادار لوگ ہیں، ہمارے پاس ہے ہی کیا؟ ہمارے پاس جاہ و منزلت ہے نہ مال و دولت، بس جو کچھ مل جائے اسے ہم اس راہ میں لٹاتے اور رضائے الہی کی امید رکھتے ہیں، وہی ہمارا بہترین سرپرست اور بہترین مددگار ہے۔ اب اگر اس کی آنکھیں کھل گئیں اور طمع کا یہ روگ دور ہو گیا تو وہ محسوس کرے گا کہ اللہ کے ہاں جو کچھ ہے وہی بہتر اور لازوال ہے، پھر راہ خدا میں خرچ کرنے اور ثواب الہی سے سرفراز ہونے کے لیے راہ خدا پر چلنے والوں کے قافلے سے آ ملے گا۔ بلا شبہ اس دنیا کی لذت چند روزہ ہے اور آخرت کی نعمت لازوال و بے پایا ہے، لیکن اگر اس کی آنکھیں نہیں کھلتیں اور حرص و آز کی آگ اسی طرح دہکتی رہی تو خدا بھی اس سے بے نیاز ہے۔ ظاہر ہے اسے ایسوں کی کیا ضرورت ہے جو جان اور مال، دنیا و آخرت اور موت و زندگی میں سب سے پہلا حق خدا کا نہیں سمجھتے۔ غالباً اسی طرح کے لوگ تھے جنہوں نے دست رسالت صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی بیعت سے انکار کر دیا تھا، وہ بس اسی شرط پر راضی تھے کہ آپ کے بعد اقتدار کے وارث ہوں۔ اس موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی جواب دیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، زمین اللہ کی ہے، وہ جسے چاہے گا اس کا وارث بنائے گا اور کامیابی متقین ہی کے لیے ہے۔ جنگجو طبیعتیں، اگر کوئی ہم سے بدگمان ہے، وہ ہم سے متنفر و بیزار ہے، وہ ہمیشہ سیاہ اینک سے ہمیں دیکھتا ہے اور جب بھی زبان کھولتا ہے تو فتنہ انگیزی کی باتیں کرتا ہے، وہ اپنے فریب خوردہ رہنے پر نازان ہے اور شکوک سے نکلنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو ہم اللہ سے دعا کریں گے کہ وہ ہمیں حق کو حق سمجھنے اور اس کی پیروی کرنے کی توفیق دے، اور باطل کو باطل سمجھنے اور اس سے دور رہنے کا شعور عطا کرے، اور ہم دونوں کے دلوں میں پاکیزہ جذبات اور اچھے خیالات کا الہام کرے۔ نیز ہم اسے بھی پکاریں گے اگر وہ پکار کو سنے، اور اسے بھی آواز دیں گے اگر وہ آواز پر کان دھرے، اور اس کے لیے برابر خدا سے دعائیں بھی کریں گے کہ حقیقت میں امیدیں اور توقعات تو اسی سے ہیں۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ۔ اے نبی، تم جسے چاہو اسے ہدایت نہیں دے سکتے، مگر اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے۔ ہماری محبتیں برابر اس کے ساتھ ہوں گی اور ہم کبھی اس سے مایوس نہیں ہوں گے۔ اس کے لیے تو ہمارا وہی انداز ہوگا جو اس سے پہلے محسن عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا رہا ہے کہ آپ اپنی قوم کے لیے دعا فرماتے، اللہم اغفر لقومی فإنہم لا يعلمون، خدایا میری قوم کو بخش دے کہ یہ ناسمجھ لوگ ہیں۔ آج لوگوں کی انہی چار صورتوں میں سے کوئی ایک صورت ہو سکتی ہے۔ وقت آ گیا ہے کہ مومن اپنی غایت کو پہچانے اور اپنی سمت سفر طے کرے، پھر اسی سمت کی طرف بڑھنے اور منزل تک پہنچنے کے لیے کوشاں رہے۔ رہی یہ غفلت کی بدمستی اور خیالات کی آوارگی، یہ دلوں کی بے حسی اور یہ آنکھیں موند کے ہر آواز پر دوڑنا اور ہر پکارنے والے کے ساتھ ہو جانا، تو یہ مومنوں کا شیوا نہیں۔ فنائیت، ہماری قوم کو جاننا چاہیے کہ اس دعوت کے لیے وہی لوگ مفید ہو سکتے ہیں جو اس کی راہ میں فنا ہو جائیں اور اسی کو اپنی آرزوؤں اور تمناؤں کا مرکز سمجھیں۔ دعوت جس چیز کا مطالبہ کرے اس کے لیے ہر وقت تیار رہیں، تن من دھن سے اس کے لیے حاضر رہیں۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، قُلْ إِنْ كَانَ آبَاؤُكُمْ وَأَبْنَاؤُكُمْ وَإِخْوَانُكُمْ وَأَزْوَاجُكُمْ وَعَشِيرَتُكُمْ وَأَمْوَالٌ اقْتَرَفْتُمُوهَا وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا أَحَبَّ إِلَيْكُمْ مِنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ وَجِهَادٍ فِي سَبِيلِهِ فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہہ دو کہ اگر تمہارے باپ اور تمہارے بیٹے اور تمہارے بھائی اور تمہاری بیویاں اور تمہارے عزیز و اقارب
اور تمہارے وہ مال جو تم نے کمائے ہیں، اور تمہارے وہ کاروبار جن کے ماندہ پڑ جانے کا تم کو خوف ہے، اور تمہارے وہ گھر جو تم کو پسند ہیں، تم کو اللہ اور اس کے رسول اور اس کی راہ میں جہاد سے عزیز تر ہیں، تو انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ تمہارے سامنے لے آئے، اور اللہ فاسق لوگوں کی رہنمائی نہیں کیا کرتا۔ یاد رہے، یہ دعوت قربانی اور سرفروشی کی دعوت ہے، اسے تردد اور تذبذب سے بے انتہا نفرت ہے، لہٰذا اگر کوئی اس کے لیے یکسو ہوتا ہے تو وہ دعوت کا ہوگا اور دعوت اس کی ہوگی، لیکن اگر طبیعت اس کے لیے آمادہ نہیں تو وہ اللہ کی راہ پر چلنے والوں کے ثواب سے محروم ہوگا۔ پھر اللہ اپنی دعوت کے لیے کوئی اور قوم برپا کرے گا جو مومنین کے لیے ریشم کی طرح نرم اور کفار کے لیے فولاد ہوگی۔ وہ راہ خدا میں جہاد کرے گی اور ملامت کرنے والوں کی ملامت سے بے پرواہ ہوگی۔ یہ اللہ کا فضل ہے، جسے چاہتا ہے نوازتا ہے۔ أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء۔ جو مومنوں پر نرم اور کفار پر سخت ہوں گے، جو اللہ کی راہ میں جد و جہد کریں گے اور کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہ ڈریں گے، یہ اللہ کا فضل ہے، جسے چاہتا ہے عطا کرتا ہے۔ ہم لوگوں کو ایک عقیدے کی دعوت دیتے ہیں، ایک ایسے عقیدے کی جو بالکل واضح، متعین اور سب کا دل پسند ہے، جو سب کا جانا پہچانا عقیدہ ہے، جو سب کی عقیدتوں کا مرکز اور محبتوں کا محور ہے، جس کی برتری اور بہتری کے سب قائل ہیں، جس پر سب کا یقین ہے کہ نجات و کامرانی اور خوشبختی کی کلید یہی ہے، جس کی موزونیت تجربے سے ثابت ہے۔ تاریخ شاہد ہے کہ وہ ہر دور کے لیے سازگار ہے، خواہ کوئی بھی دور ہو۔ انسانیت کی اصلاح اس کے بغیر ناممکن ہے۔ دو ایمان، اس عقیدے پر ہمارا بھی ایمان ہے اور ہماری قوم کا بھی۔ فرق صرف اتنا ہے کہ قوم کا ایمان ایک خابیدہ و بے حس ایمان ہے، جبکہ یہی ایمان اخوان کے دلوں میں ایک بیدار، توانا اور پرسوز ایمان ہے۔ ہم اہل مشرق کے اندر ایک عجیب نفسیاتی کمزوری ہے، جس کا احساس ہم سبھی کو ہے۔ ہماری کیفیت یہ ہے کہ جب اس فکر کے سلسلے میں ہم لب کشا ہوتے ہیں تو نہ پوچھو ہمارا زور کلام اور جوش بیان، ایسا لگتا ہے گویا ہم جینے سے بیزار اور مر مٹنے کے لیے بے قرار ہیں۔ نہ خطرات کا کوئی ڈر ہے، نہ آزمائشوں کی کوئی پرواہ۔ مال کی ضرورت ہو تو مال لٹائیں، خون کی ضرورت ہو تو خون بہائیں، اور راہ میں کوئی پہاڑ ہو تو وہ پہاڑ بھی پاشو پاش کر ڈالیں۔ یہ کہ اب تو ہمیں نیند نہ آئے گی، نہ چین ملے گا، جب تک اسے غالب نہ کر لیں یا خود اس کی راہ میں کام نہ آ جائیں۔ پھر جب گفتگو کا جوش ٹھنڈا ہوتا ہے تو ہر ایک کا ایمان کسی سرد خانے کی زینت بن جاتا ہے، کسی کو اپنے فکر کا ذرا بھی خیال نہیں رہتا، نہ اس کے لیے کوئی امنگ ہوتی ہے، نہ کوئی جذبہ و حوصلہ امڑتا ہے، بلکہ کبھی تو اس غفلت و نسیان کا ایسا غلبہ ہوتا ہے کہ آدمی یکسر متضاد روش اختیار کر بیٹھتا ہے، چاہے اسے احساس ہو یا نہ ہو۔ کیا تم سر نہ پیٹ لوگے اگر ایک سمجھدار، ذی شعور اور تعلیم یافتہ شخص کو دیکھو کہ وہ دہریوں کی مجلس میں تو دہریہ نظر آتا ہے اور عابدوں کے حلقے میں عابد؟ اسی کمزور کردار یا اسی نسیان یا اسی غفلت یا اسی نیند نے یا اسے جو چاہے نام دے لیجئے، بہرکیف اسی کیفیت نے ہمیں مجبور کیا ہے کہ پرسوز ایمان کی فکر کو ہم زندہ کریں، اور یہی ہے وہ ہر دل عزیز فکر جو ان محبوب روحوں میں رچ بس گئی ہے۔ دعوتیں اور تحریکیں۔ میں پھر اپنی پہلی بات کی طرف پلٹوں گا اور کہوں گا کہ اخوان کی دعوت ایک عقیدے اور فکر کی دعوت ہے۔ اس وقت مشرق و مغرب میں دعوتوں اور تحریکوں کا ایک ہجوم ہے، اصول و نظریات کا ایک انبار ہے، خیالات و رجحانات کا ایک طوفان ہے، اور ہر ایک دلوں کو جیتنے اور ذہنوں پر کمندے ڈالنے کے لیے بےتاب ہے۔ ہر ایک کے کچھ افراد ہیں جو اس کے مداح اور ثناخواں ہیں، اور ہر ایک کے پیرووں اور پرستاروں کا ایک لشکر ہے جو اس کے پروپیگنڈے میں مصروف ہے، جو اس کی خصوصیات اور خوبیوں کے دعوے کرتا ہے، اور اس دعوے میں اس قدر مبالغہ کرتا ہے کہ وہ نظریہ واقعی حسین و جمیل اور دلکش نظر آنے لگتا ہے۔ دعوتوں کے کارکن بھی آج ویسے نہیں رہے، آج تو وہ بہت ہی کلچرڈ، کیل کانٹوں سے لیس، نہایت ٹرینڈ اور فنکار ہوتے ہیں۔ خصوصاً مغرب میں تو ہر نظریے کا ایک ٹرینڈ دستہ ہوتا ہے جو اسے اچھالتا اور اس کی خوبیوں کے چرچے کرتا ہے، اور اس کی تبلیغ و اشاعت کے نئے نئے وسائل اور پروپیگنڈے کے نئے نئے انداز سوچتا ہے، ایسی راہیں اور تیرے بہدف تدبیریں تلاش کرتا ہے جن سے وہ دلوں میں نفوذ کر سکے اور انہیں ہم نوا اور ہم خیال بنا سکے۔ اسباب و وسائل۔ پروپیگنڈے کے اسباب و وسائل بھی آج وہ نہیں رہے جو کل تھے۔
कल तक तो बस तकरीरें थीं, इज्तिमाआत थे या खतूत और रसाइल थे, जबकि आज नशरिये हैं, अखबारात और रसाइल हैं, सिनेमा घर और थिएटर हैं, रेडियो और टेलीविज़न हैं। इन वसाइल ने दिलों को जीतना बहुत आसान कर दिया है, खा ख़वातीन हों या मर्द, और खा घरों में हों या दुकानों पर, खेतों में हों या कारखानों में। इन सब को अपनी बातें सुनाना और अपना गुरवीदा व हमनवा बना लेना अब कुछ दुश्वार नहीं रहा। लिहाजा कारकुनाने दावत का फ़र्ज़ है कि वो सारे ही वसाइल हासिल कर लें और उनसे पूरी तरह फ़ायदा उठाएं, ताकि उनकी कोशिशें ज़्यादा से ज़्यादा नतीजा खेज़ हो सकें। मैं फिर कहूँगा, दुनिया इस वक्त दावतों और तहरीकों की वबा में मुब्तला है, और ये दावतें सियासी, कौमी, वतनी, इक़्तिसादी, अस्करी और अमन पसंद भी हैं। आप पूछेंगे, इस पूरे मलगूबे के सिलसिले में इख़वान का क्या मौक़िफ़ है? इसके लिए आपको दो बातें समझनी होंगी। एक तो हमारी दावत की खालिस ईजाबी शक्ल, दूसरे इन तहरीकात के सिलसिले में इख़वान का मौक़िफ़। बात से बात निकलती है। मैंने तय किया है कि मेरी तहरीर और गुफ्तगू में कोई फ़र्क नहीं होगा। मैं किसी तकल्लुफ़ से काम नहीं लूँगा और पूरी सादगी से बातें कहूँगा। मैं चाहता हूँ कि लोग मुझे असल रंग में देखें, मेरी बातें दिलों में इस तरह पहुँचें कि वो तज़ीन व आराइश और मुलम्मा कारी से पाक हों। हम सुनो मेरे भाई, हमारी दावत की अगर कोई जामे ताबीर हो सकती है तो बस ये कि वो एक इस्लामी दावत है। अलबत्ता ये लफ्ज़ हम इस तंग मफ़हूम में नहीं बोलते जिससे आम जहन मानूस हैं, क्योंकि इस्लाम का मफ़हूम तो बहुत वसी है। इस्लाम तो एक ऐसा हमागीर निज़ाम है जो ज़िंदगी के सारे पहलुओं पर हावी है। वो तो ज़िंदगी के एक एक मामले में रहनुमाई करता है और उसके लिए इंतहाई गहरा, मरबूत और महकम निज़ाम पेश करता है। वो मसाइल के सामने बेदस्तोपा नहीं हो जाता और ना ऐसे उसूल देने से आजिज़ रहता है जो इस्लाह के लिए नागुज़ीर हों। कितनी गलतफहमी में है वो लोग जिनका गुमान है कि इस्लाम तो बस चंद इबादतों या रूहानियत की कुछ शक्लों का नाम है, और इस तरह वो नाक़िस फ़हम के तंग दायरों में महसूर हैं। इस्लाम तो एक ऐसा वसी व हमागीर निज़ाम है जो दुनिया व आखिरत के तमाम मसाइल से बहस करता है। हमागीरी का ये तसव्वुर खुद अपनी इख्तरा नहीं, बल्कि किताबुल्लाह और उसवा सलफ़ से हमने यही समझा है। अब अगर कारी को महज लफ्ज़ इस्लामी से तस्कीन ना हो तो वो पहले अपने नफ्स को ख्वाहिशात व अगराज से पाक करे, फिर कुरान खोल कर देखे, उसको इसमें इख़वान की दावत नज़र आ जाएगी। हाँ, हमारी दावत इस्लामी है और इन तमाम मफ़ाहीम के साथ इस्लामी है जिनकी इस लफ्ज़ में गुंजाइश है। अब आप इसके अंदर जितनी चाहें माने आफरीनी कर लें, अलबत्ता इस माने आफरीनी में आप किताबुल्लाह और उसवा सलफ़ के पाबंद होंगे, क्योंकि किताबुल्लाह ही इस्लाम की असास है, सुन्नत रसूल उसकी शारे और तर्जुमान है, और सलफ़ सालेहीन ही उसकी फ़ौज व सिपाह और उसकी तालीमात के अलमबरदार थे। या यूं कह लीजिए कि वही उन तालीमात का अमली नमूना और उन अहकाम की सच्ची तस्वीर थे।